شہر حیدرآباد میں حالیہ دنوں میں بہت سارا نام کمانے والی ایک کنسٹرکشن کمپنی کے ایم آر کے لوگوں نے آج روندہ بھاتی تھیٹر میں ایک پروگرام منعقد کر کے عوام کو بتایا کہ ان کی جانب سے مضافاتی علاقوں میں آر سی سی کے پکے مکانات تعمیر کر کے 12 لاکھ میں ماہانہ اقساط پر عوام کو دیے جا رہے ہیں، لہذا لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ تلنگانہ کے سی آر صاحب کی دور حکومت میں اتنا پھل رہا ہے، پھول رہا ہے، اتنے سنہرے تلنگانہ میں۔ میں بتاؤں کہ ہندوستان سے ہی نہیں، ہندوستان کے ہر اسٹیٹ سے ہی نہیں، ساری دنیا سے لوگ تلنگانہ میں سرمایہ کاری کو ترجیح دے۔ تو ایسے میں حیدرآباد کے اطراف و اکناف کے علاقے میں کئی بڑی بڑی کمپنیز جو ہے اپنے پروجیکٹ کر رہی ہیں، لیکن یہاں پہ مسئلہ سب سے اہم یہ ہے، ایک مڈل کلاس طبقے کا ایک آدمی جو ایک چھوٹے سے روزگار سے جڑا ہوا ہے، اب اس کے سامنے یہ مسئلہ ہے، یا تو کہیں 30 لاکھ کا بجٹ ہے، 40 لاکھ کا بجٹ ہے، کہیں تو شہر سے کافی فاصلہ ہے۔ اب اس درمیان مڈل کلاس کا بندہ کہاں جائے گا؟ تو اسی سوچ کو ہم نظر میں رکھتے ہوئے اور حالیہ جو ڈیولپ ہوئے علاقے جیسے بیگم پیٹ ایئرپورٹ کے اطراف کا علاقہ ہے، جیسے آپ لوگ دیکھ رہے کچھی بولی ہے، جیسے بی ایچ ایل وغیرہ کے جو حیدرآباد کے سراؤنڈنگ میں جو ڈیولپمنٹس آئے ہیں، ابھی جب ہم اس پہ نظر ڈال رہے ہیں تو یہ بات پتہ چل رہی کہ ایک زمانے میں جو خصوصاً حیدرآباد کے جو لوگ ہیں وہ لوگ بیگم پیٹ ایئرپورٹ کو نظر انداز کر دیے۔ مثلاً آج آپ سکھ ولیج لے لیجئے، بوئن پلی لے لیجئے، پرکاش نگر وغیرہ علاقے لے لیجئے، اب ان علاقوں میں یہاں کا ڈیولپمنٹ دیکھیے آپ، محض ایک چھوٹا سا ایئرپورٹ ڈومیسٹک بیگم پیٹ میں تھا۔ تو ابھی شمشاباد کا علاقہ 12 آپ لوگوں کی جانب سے، میڈیا کی جانب سے اور جو ہے میرے دوست احباب کی جانب سے یہ سوال بارہا اٹھتے رہتا کہ جو ہے شمشاباد علاقے کے وہی کیوں ٹارگیٹ کی کے ایم آر، کیونکہ کے ایم آر کا نام اتنا ہے الحمدللہ 15 ایئرس سے جو ہے کے ایم آر بہترین معاملات کے لیے اور اچھی کالونیز آباد کرنے کے لیے مشہور ہے، اس کے باوجود ایک شمشاباد کو ہم لوگ ٹارگیٹ کریں، اس کا مقصد یہی ہے۔ جب بیگم پیٹ علاقے میں اچھی بولی میں یہ ڈیولپمنٹ آ سکتا تو انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے جو ہے قریب میں سراؤنڈنگ میں کیا ڈیولپمنٹ ہو سکتا پیچھے۔ اب سوال یہ ہے، کئی لوگوں کے مسائل، صاحب بڑوں کے لیے، پیسے والوں کے لیے تو بڑی بڑی کالونیز ہے، 30 لاکھ، 40 لاکھ، 50 لاکھ تک بھی وہ لوگ جو ہے خرید سکتے ہیں۔ اب یہ لوگ کے سامنے جو ہے نا اگر بجٹ کم ہے تو ان کے سامنے صرف ایک راستہ ہے، یا تو بہت دور دراز چلے جائے جو کہ لاحاصل ہے ان کے لیے۔ ایک بندہ آپ کو سوچ سکتے کہ شہر حیدرآباد میں جب اس کی کوئی جاب ہے یا کوئی چھوٹا موٹا بزنس ہے تو یہی بندہ جو ہے 70-80 کلومیٹر دور سے جو ہے اپ اینڈ ڈاؤن نہیں کر سکتا۔ تو اسی سوچ کو رکھتے ہوئے کے ایم آر انڈیا 100 ایکڑ سے زائد علاقے پہ جو ہے ایک بہترین کالونی آباد کری، بالکل ایئرپورٹ سے پہلے ہی ہے، ایک بس ڈپو سے 6 کلومیٹر کے پاس ہے، جہاں پر کمپنی کی طرف سے ہر وہ چیز کی سہولت دی جاتی۔ تو میں آپ تمام کو بھی یہی مشورہ دوں گا کہ کم از کم ایک مرتبہ کے ایم آر کے تمام سائٹس کا مشاہدہ کریں، ضرور وزٹ کریں اور مطمئن ہو کر جو ہے خود فیصلہ کریں۔ ٹھیک ہے۔